نبی ملے تو خدا ملا, تو ملا بھی ہے تو جدا بھی ہے تیرا کیا کہنا, تو سنم بھی ہے تو خدا بھی ہے تیرا کیا کہنا. ارے لوگو, ارے لوگو, تمہارا کیا, میں جانوں میرا خدا جانے. سدکے جاواں اچیاں تو جنہاں نیویاں نال نبھائی, جگا پھوک کے اپنا پھر صاحب سے میں کا گھر بھی کیا گھر ہے,
के इस घर का हर बच्चा जहां पैदा हो शेरे खुदा मालूम होता है मुझको बता है सुभानअल्लाह सलामत रहिए जीती रहिए माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आली मोहम्मद। रब्बि इशरहली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दता मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और ये मामला जो है, ये जब से कायनात कायम हुई है, यकीन कीजिए आज तक समझ से बाला है। लेकिन समझ के लिए अल्लाह ताला ने वसीले बना दिए हैं कि कोई भी शख्स जो है वो अल्लाह ताला से अपना ताल्लुक़ जो है वो कैसे पैदा करे। और इसमें एक बहुत बड़ा मकाम जो है वो उन दरगाहों का, उन हस्तियों का है जो कि एक नेमत के तौर पे हैं। ज़ाहिर है अल्लाह के बाद सिर्फ नबी है और फिर ये सारे बुज़ुर्गाने दीन, और फिर इन बुज़ुर्गों में जो बाए के नाम है वो अल्लाह ताला का कितना करम है सकीना, कितना अल्लाह का करम है कि वो सब कॉन्टिनेंट में हमारे पास बुज़ुर्ग जो हैं वो मौजूद हैं। पाकिस्तान में अली अजमेर हैं और ख्वाजा अजमेर जो हैं वो हिंदुस्तान में हैं। और आज इंतहाई इज़्ज़त दी है हमें ख्वाजा गरीब नवाज़ मोइनुद्दीन चिश्ती साहब के दरबार से तशरीफ़ लाएँ, गद्दी नशीन साहब, ख्वाजा सैयद पीर सरवर चिश्ती साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से आप सर? सर इजाज़त दीजिए, मैं खुश रखे आबाद, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। और बहुत ही ममनून है कि कामरान चिश्ती साहब, इनके साहबजादे, वो भी आए तशरीफ़ लाएँ। हज़रत आपको बहुत वार्म वेलकम, आप पहली दफ़ा आए हैं। ये इनके ज़र्फ़ की बात है, इनका बड़ा पन है, ज़ाहिर है ये बड़ा काम ही करेंगे, लेकिन हमारे लिए सआदत भी है और इज़्ज़त भी है कि इतने बड़े मकाम से ये हज़रात जो है वो यहाँ तक जब तशरीफ़ लाते हैं तो हमें इज़्ज़त देते हैं और कुतुब ऑनलाइन में तशरीफ़ लाते हैं। हजूर, सबसे पहले तो ये आप हमारे सुनने और देखने वालों को ये कुछ तफसील से बता दीजिए कि हमारे यहाँ जिस तरह की दरगाहें जिस तरह चलती हैं, एक निज़ाम है जिसमें कि जो गद्दी नशीन है वो भी तशरीफ़ रखते हैं, जो हुकूमत है उनका भी कुछ बीच में सिलसिला और होता है। ख्वाजा अजमेर की जो नशस्त है, इसका तरीक़ाकार आपके यहाँ किस तरह से चलता है और इसमें ख़ास तौर पे आपका जो किरदार है वो कहाँ फ़ायदा देता है लोगों को? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और बिलाल कुतुब साहब, शुक्रिया आपने बुलाया, वरना वो एक शेर मैं आपको सुना दूँ। बिस्मिल्लाह। फिरते हैं मीर ख्वार कोई पूछता नहीं, इस आशिकी में आशिकी में इज़्ज़त सादात भी गई, इस आशिकी में इज्जत सादात भी गई। हाय हाय, तो देखने वाले की नजर का हुस्न है कि वो इंग्लिश में कहते हैं ना कि ब्यूटी लाइज इन द आईज ऑफ बेहोल्डर, तो यू आर वन ऑफ देम। अल्लाह आपको सलामत रखे। दूसरी चीज़ मैं आपको थोड़ा सा करेक्ट तो नहीं कहूँगा, मैं इस चीज़ की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। जब हमारे बुजुर्गान दीन की बर सगीर की बात करते हैं हम, तो उसमें इंडिया और पाकिस्तान नहीं होता। क्या बात है, वाह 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 वाह, कहीं तो हम एक जगह इंटीग्रेट हो जाएं। क्या बात है, सुभान अल्लाह, बड़ी बात की आपने, वाह जी वाह, क्या कमाल है, वाह जी वाह, वाह तकसीम नहीं है, वाह।
ख्वाजा मोहिद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह को जो सुल्तानुल हिंद कहा गया वो प्री 1947 के पहले का है, 1192 का शामिल है। हाँ, वाह वाह वाह, क्या बात, अच्छी बात की, बड़ा अच्छा लगता है। दूसरी चीज़ ये है कि हाँ, मैं आपको बहुत ब्रीफली आपको सम अप कर दूँ वहाँ के निज़ाम का। देखिए, मैंने यहाँ देखा है जो दरगाहें औकाफ के अंडर में वो टोटली औकाफ के अंडर में, और जिन मुतालिकीन जो सज्जादगान हैं वो उनके पास हैं। बारगाह हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज अजमेर शरीफ में दोनों चीज़ें इनकॉर्पोरेटेड हैं। वो कैसे? हाँ, जो सेकुलर एडमिनिस्ट्रेटिव ड्यूटीज़ हैं वो दरगाह कमेटी के पास हैं, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आती है, फेडरल गवर्नमेंट के अंदर। यहाँ पे भी और हिंदुस्तान में भी जो दरगाहें औकाफ के अंदर आती हैं वो स्टेट औकाफ होता है जी। हज़रत ख्वाजा मोहिद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का जो है फेडरल औकाफ है, ये मुग़ल ज़माने से था, लेकिन ब्रिटिश पीरियड में एक सेंट्रल लेजिस्लेशन इनेक्ट हुआ जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बनाया था, और पार्टीशन के बाद 1947 के बाद जो है उसको पार्लियामेंट ऑफ इंडिया ने बाकायदा एक लेजिस्लेशन की शक्ल दी, दरगाह ख्वाजा साहब एक्ट 1955। उसमें 9 नॉमिनीज होते हैं, जैसे बीजेपी गवर्नमेंट का जब गवर्नर बन जाता है एक। हाँ, पहले अच्छा ये पार्टीशन के पहले भी था, उसमें पेशावर के लोगों की भी नुमाइंदगी होती थी। अच्छा अच्छा अच्छा, अब क्या हुआ कि चूंकि अब पार्टीशन हो गया तो इंडिया के 9 नॉमिनीज आते हैं, जिसको पहले सोशल वेलफेयर मिनिस्ट्री में थी, अब मिनिस्ट्री फॉर माइनॉरिटीज़ एक बन गई उसमें है। अब 9 नॉमिनीज वो आते हैं, वो आपने यहाँ पे भी देखा होगा, जो बीजेपी गवर्नमेंट का ज़माना आया तो जो बीजेपी के अंदर मुसलमान हैं पिछलग्गू हैं उनको लगा देते हैं, कांग्रेस गवर्नमेंट का ज़माना आया तो जो मुसलमान हैं उनको बता देते हैं। उनका रोज़मर्रा की ज़िंदगी से कोई लेना देना नहीं, ना कोई लेगेसी है। एक दरगाह नाज़िम होता है जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है, जो ही इज़ ऑन द पेरोल ऑफ द गवर्नमेंट। ठीक, तो उसका काम एडमिनिस्ट्रेशन का, ये सरकारी काम हो गया। लेकिन जो 800 साल से हमारी लेगेसी चली आ रही है, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें कोई आँच नहीं आई। कई केसेस प्रीवी काउंसिल से लेके सुप्रीम कोर्ट से, लोअर कोर्ट से, 1961 सुप्रीम कोर्ट वर्डिक्ट है वो सब रहा। मुग़ल बादशाहों ने हमारे को 6.5 गांव नज़र किए थे, निस नांदला आधा नांदला, जागीरदारी अबॉलिशन एक्ट आया, वो जागीरें चली गईं। लेकिन जो हमारे हुकूक आस्थान अकदस से वाबस्ता थे हुजूर गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के, वो एज इट इज़ है, उसमें इतना सभी डाइल्यूशन नहीं। इससे क्या मुराद है कि वो जो रोज़ा शरीफ है वो आपके पास है? वो हमारे पास है, और बाकायदा इंक्वायरी कमीशन, जस्टिस गुलाम हुसैन की एक इंक्वायरी कमीशन हुई थी 1947 के बाद, उसने ये कहा कि 400 साल तक हुजूर गरीब नवाज का मज़ार अकदस, हमारे बुजुर्गों ने भी कहा, कच्चा था, और सिवाय खुद्दाम, हालांकि हम सब कुछ हैं लेकिन अपने आप को खुद्दाम कहलाने में फ़ख्र महसूस करते हैं, हर के खिदमत करके वो मखदूम शुद, और बुज़ुर्ग तो जारू का फारसी में यानी कि झाड़ू देने वाला, और खाक नशीन लिखते आए। तो आस्थान अकदस की कलीद बरदारी आज तक हमारे पास है, 7 खानदानों में डिवाइडेड है। आई एम नॉट द ओनली वन, मैं ये क्लेम नहीं करता हूँ मैं अकेला हूँ, दरगाह शरीफ इतनी बड़ी है, दादा साहब से कोई रकबे में 20 गुना बड़ी है, और ज़ायरीन का इन्फ्लक्स इतना है कि कसीर तादाद ज़ायरीन की रोज़ आती है। पर गरीब नवाजी का जो लकब है ये क्यों है? मैं पहले वो बात मैं भूल जाऊँगा, उस तरफ मैं कर दूँ। तो आपने कहा हमारे ये मामला थे कि आस्थान अकदस की चाबियाँ भी हमारे पास, हमारे बीच में इख्तलाफ हुआ था 400 साल पहले, तो बादशाह शाहजहाँ ने फिर प्रॉपरली उसको तकसीम किया कि ये लोग ये काम हाँ, करेंगे। तो हमारे आस्थानी की कलीद बरदारी आपस में नहीं, यही काम उसने नहीं कहा, ये चाबियां जो थी तकसीम, आस्थानी की कलीद बरदारियां जिसे हम बारीदार कहते हैं, वो हमारे में आपस में ख़ानदान के हिसाब से डिवाइड हुई। लेकिन अच्छा, ज़ाहिर को ज़ियारत हम ही कराते हैं, चाहे लेमन हो, आम आदमी हो, या सलातीन वक्त हो, या प्रेसिडेंट हो, या प्राइम मिनिस्टर हो, या उलमा हो, या मशायख हो, वो हम ही कराएंगे। चादर वगैरह हम जो पेश करते हैं वो हमारे हक़ में आती है। आस्थाने की नज़ूरात दोनों जो देखें, अकबर आज़म और जहांगीर की बनाई हुई, उसमें जो नज़ूरात आती हैं वो हम लेते हैं। ये देखों का क्या साइज़ है शाह साहब? एक बड़ी देख अकबर आज़म ने पेश की, उसमें 120 मन मीठा ज़रदा बनता है। 120 मन 4800 kg ऑफ स्वीट राइस इसको कहते हैं। अच्छा, फिर छोटी देख शहनशाह जहांगीर ने पेश की, उसमें 2400 किलो खाना। तब से चलती आ रही है देखें? जी, जब से चलती आ रही हैं। अच्छा, हमारे एक बड़ा ब्यूटीफुल कंसेप्ट है, हमारी इज्तिमाइयत भी, इंफरादियत तो है ही है, इज्तिमाइयत ये है कि हमारी एक अंजुमन सैयदजात खान है दरगाह शरीफ में, ठीक है ना, तो हमारे जो देवों की आमदनी आती है उसके पास आती है, उससे हम बहुत सारे फलाई काम भी करते हैं, मदारिस को वज़ाइफ देते हैं, बच्चों की पेंशन है, स्टूडेंट स्कॉलरशिप से, बेवाओं की पेंशन है, तकरीबन दीगर बहुत करोड़ों के हिसाब से, करोड़ों के हिसाब जी। और दूसरे जो है जैसे रमज़ान में सहर अफ्तार का इंतज़ाम हम इज्तिमाही तौर पे भी करते हैं, इनफरादी तौर पे भी करते हैं, और उस है रबीउल अव्वल है, हम ताज़ीदार हैं, ताज़ीदारी करते हैं, हम तो ये अलम नसब करते हैं, हाँ अलम नसब करते हैं, और
مرسی واحد اہل سنت والجماعت ہیں جو مرسی خانی نوا خانی بھی کرتے ہیں, حسین کی اولاد ہیں, حسین میرے جد ہیں, ان کے لیے ہم سب کچھ کرتے ہیں, فتوی کی ہم پرواہ نہیں کرتے, ہم حسینی ہیں, ہم غلامان حسین ہیں, ابن حسین ہیں, یہ بات ہم واضح طور سے کرنے چاہتے تھے اور تازہ دار بھی ہیں. چھوٹا سا وقفہ لوں گا, واپس آتے ہیں اور انشاءاللہ اس گفتگو کو جاری رکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات ہو رہی ہے خواجہ گان کی. حضرت کامران چشتی صاحب, یہ فرمائیے کہ ہم لوگ خواجہ صاحب کو غریب نواز جب کہیں گے تو خواجہ معین الدین چشتی ہی اس کی مراد ہوگی, دنیا کے کسی بھی حصے میں آپ ہوں تو یہ غریب نوازی جو ہے وہاں کا دسترخوان ہے یا کچھ اور ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم, اما بعد, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام ناظرین. دیکھیے غالب کا ایک شعر ہے, آدم کا خلد سے نکلنا سنتے آئے ہیں لیکن, آدم کا خلد سے نکلنا سنتے آئے ہیں لیکن, بہت بے آبرو ہو کے تیرے کوچے سے ہم نکلے. اچھا, تو غریب نواز کا لقب جس طرح آپ نے مجھ سے پوچھا کہ خواجہ معین الدین حسن چشتی سمو الاجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, المعروف حضور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کو غریب نواز کیوں کہتے ہیں؟ تو دیکھیے غریب نواز کا مطلب میں اسی شعر سے آپ کو اس کا تعلق بتاتا ہوں کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو جو آپ سے ایک لرزش ہوئی, اس لرزش واقع ہونے پر جنت سے نکال دیا گیا اور دنیا میں بھیج دیا گیا, تو آپ کا جو وطن حقیقی ہے آدم, بنی نوع آدم کا, آدم کا بنی نوع آدم کا جو وطن حقیقی ہے, جو اس کا جائے قرار حقیقی ہے, وہ خلد ہے, جنت ہے. ہم جو ہیں جنت سے ہجرت کرائے ہیں, ہمارے باپ جنت سے ہجرت کرائے ہیں, اللہ نے ان کو بے دخل کر دیا تھا جنت سے. تو جب وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہوتے ہیں یا ہجرت کرتے ہیں تو اس کو غریب الوطنی کہتے ہیں. واہ, غریب الوطنی کہتے ہیں. اچھا, ہم بھی اس وقت غریب الوطن ہیں کہ اپنے اصل وطن کو چھوڑ آئے, اس ملک میں آئے ہیں پاکستان میں, تو ہم غریب الوطن ہیں. تمام بنی نوع آدم غریب الوطن ہیں, جنت چھوڑ آئے, جنت چھوڑ آئے ہیں. تو اس غریب الوطنی میں ان غربا کی ہدایت کا سامان کون کرے؟ واہ, دنیا میں اس کی رشد و ہدایت کا سامان کون کرے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ہندوستان کی زمین پر خواجہ خواجگاں, سید الاصفیہ, امام الاتقیہ, محبوب بارگاہ کبریا حضرت خواجہ خواجگاں, حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی سمو الاجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غریب نواز بنا کر بھیجا کہ جو غریب ہیں جنت سے نکال دیے گئے, غریب الوطن ہیں, غریب الوطن ہیں. اللہ کہتا ہے غریب نواز تم ان کی ہدایت کرو اور پھر جنت کا ان کے لیے سامان. تو یہ غریب نوازی جو ہے اصل واپس جنت کا راستہ ہے, جنت کا راستہ بتانے کے لیے ایک رہبر ہے, ایک رہنما ہے, ایک پیر طریقت ہے, ایک شیخ کامل ہے. بہت اچھی, بہت اچھی. خواجہ خواجگاں اس طرح غریب نواز ہیں. غریب نواز صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, سب کے لیے, عامۃ الخلق کے لیے, سب, کیونکہ سب لوگ آتے ہیں اور سب لوگ آتے ہیں اور سب ہی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں. بالکل, بڑی بڑی خوبصورت آپ نے بات کی. تفسیر ابن کثیر میں علامہ طیبی جو ہیں شاہ صاحب, وہ ایک واقعہ لکھتے ہیں, امام طیبی جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پہ, اور یہ تقریباً پہلی صدی کی اس لیے بات ہوگی کیونکہ روضے پہ اب تو وہاں پہ ہاتھ اٹھانے سے بھی ممانعت فرما دی سب دوستوں نے. وہاں بیٹھے تھے تو کہتے ہیں کہ بدو آیا, اور بدو نے آ کے اپنا اونٹ باندھا اور روضے پہ کھڑا ہو کے کہتا ہے کہ یا رسول اللہ, اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جس طرح آپ کے پاس کوئی آئے اور وہ کہے آپ کو کہ اللہ تعالیٰ میری مغفرت کر دے اور آپ کو بھی درخواست کرے کہ آپ بھی شامل ہوئیے تو اللہ مجھے معاف کر دے گا, تو میں آپ کے پاس حاضر ہوا ہوں, یہ میں ہوں اور آپ میری درخواست فرما دیجئے. کہتے ہیں یہ کہنے کے بعد اس نے اپنا اونٹ کھولا اور اس طرح واپس گیا جیسے اس کو اس بات کا حقیقی علم ہو کہ اللہ نے مجھے معاف کر دیا ہے. امام صاحب کہتے ہیں کہ مجھے وہاں بیٹھے ہوئے ایک لمحے کے لیے
اونگ آئی اور میں نے زیارت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اور مجھے نبی پاک نے کہا کہ اس بدو کو کہہ دو کہ اللہ نے اس کی مغفرت فرما دی۔ حضور، یہ جو جگہ ہیں، یہ جو خانقاہیں ہیں، یہ اسی نسبت سے زندہ ہیں جیسے کہ ہم اس جگہ کو کہتے ہیں اور سمجھتے ہیں اور ایمان کا حصہ ہے کہ وہ ہماری بات سنتے بھی ہیں اور پہنچاتے بھی ہیں۔ ان درگاہوں سے ایک عام آدمی کا حصول کیا ہے، کیا حاصل کرتا ہے، کیا مانگتا ہے، اور کیا اس کی زندگی میں تبدیلی لا سکتی ہیں یہ درگاہیں؟ کامران بھائی، دیکھیے، درگاہیں اور خانقاہیں، اولیاء کاملین نے یہ قائم ہی اس لیے کی تھی کہ جب خلافت راشدہ کا زوال ہوا اور بے راہ روی کے امت مسلمہ شکار ہو گئی، تو جو لوگ وابستگان اہل بیت اور ائمہ اہل بیت علیہم السلام تھے، وہ لوگ سب سے پہلا مرکز اور سب سے پہلا درج و تصوف کا ہے وہ ائمہ اہل بیت علیہم السلام، مولا کائنات شیر خدا علی علیہ السلام۔ تو یہ سلسلہ وہاں سے چلتا ہے، آپ کے در پر آ کے لوگ تعلیم لیتے ہیں، ہدایت لیتے ہیں اور دین نبوی کی حقیقت پہچانتے ہیں۔ اس کا اس چیز سے تعلق کس طرح قائم کریں گے جو کہ درگاہوں سے نہیں مانگتے؟ مثال کے طور پہ درگاہوں سے نہیں مانگتے، مثال کے بہت سے ایسے مسلمان ہیں جو درگاہوں پہ نہیں جاتے، ان کی ہدایت میں اور ان لوگوں کی ہدایت میں کوئی فرق ہے؟ جی، واضح فرق ہے، واضح فرق ہے۔ دیکھیے، درگاہوں اور خانقاہوں پر ایک شعر میں عرض کر دوں اسی کو لے کر کہ ہر کے آمد بسرائے ابو الحسن آید، ہر کے بسرائے ابو الحسن آید، نہ نش دید و ایمانش نہ پرسید، کہ ابو الحسن سرائے، ابو الحسن کے سرائے پر جو کوئی بھی زائر آئے، یہ آنے والا خلق کے خدا آئے، اس کو نان دے دی جائے، اس کا ایمان نہ پوچھا جائے۔ جو لوگوں نے تعلیم صوفیہ کاملین سے لی ہے، اولیاء اصفیہ سے لی ہے، ان لوگوں کیا شدت نہیں پائی جاتی، ان لوگوں کیا اف و درگزر پایا جاتا ہے۔ یہ سمجھ لیجئے کہ سراپا سیرت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پایا جاتا ہے۔ حقیقی نقشہ جو ہے ہمارے دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ اولیاء کاملین نے پیش کیا ہے۔ اب جو لوگ درگاہ یا خانقاہ نہیں جاتے، اس کی کچھ ان کی کچھ غرض ہیں کہ وہاں بدعت ہوتی ہے، وہاں شرک ہوتا ہے، توسل جائز نہیں ہے، ہوتی ہے، جبکہ معاذ اللہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ثابت، حدیث رسول سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے میرے جانے کے بعد تم لوگوں پر ڈر نہیں کہ تم شرک کرو گے، مگر ڈر ہے کہ تم ایک دوسرے کی گردنیں اڑاؤ گے۔ کتنی صحیح بات کی، اور ایسا ہی ہو رہا ہے، اور یہ ہو رہا ہے۔ شرک اور کفر جیسی کوئی چیز نہیں مسلمان امت میں پائی جاتی ہے۔ اولیاء اصفیہ کے در پر جو ہے شروع سے ایک درس دیا جاتا ہے، اور اس میں درس یہ ہے، شاہ نیاز احمد نیاز، شاہ نیاز بریلی رحمۃ اللہ علیہ، چشتی نظامی تھے، بڑے پائے کے شاہ فخر پاک، مولانا فخر پاک چشتی نظامی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید و خلیفہ تھے۔ آپ فرماتے ہیں، یہ بڑا ایک باریک نقطہ ہے جس پہ اگر صوفیہ کو جاننا ہے تو بس اس شعر سے اس کی ترجمانی ہو جائے گی۔ گر بادہ توحید پئیں اہل مشارب، اہل مشارب سے مطلب تمام مسالک والے، ہمارے دین محمدی میں امت مسلمہ میں جتنے ماننے الگ الگ مسلکوں کے ماننے والے ہیں، اگر بادہ توحید پئیں اہل مشارب، ہفتہ و دو ملت کی ہو تکرار فراموش۔ یعنی یہ جو 72 فرقوں کی قصہ گوئیاں ہیں، 72 فرقوں کی جھگڑے ہیں، یہ بادہ توحید کے ذریعے ختم ہو سکتے ہیں۔ تو بڑے آسانی سے آپ یہ دیکھیں گے کہ صرف مسلمانوں کا ہی ہجوم اولیاء اصفیہ کی بارگاہ میں نظر نہیں آتا، غیر مسلمان بھی کثرت سے ہجوم سے ان کی بار، غیر مسلمان بھی ان کی بارگاہ پر حاضر ہوتے ہیں۔ اس بات پہ آپ کو حیرت نہیں ہوتی کہ اتنی زیادہ درگاہیں ہونے کے باوجود اور اتنی تربیت ہونے کے باوجود بھی اگر آج شدت پسند ہے تو وہ پھر مسلمان ہی ہے؟ دیکھیے، بات میں بات کروں گا فتوے لگ جائیں گے۔ I have to go deep down in the history۔ ٹھیک ہے، ایک چیز، دو چیزیں عرض کر دوں گا۔ 1925 جی، خلافت کا زوال اور ان پائرٹ سعودی عرب کی حکومت اور ستم اور بالا ستم، ان کے پاس پیٹرومل نہیں آنا، یہ تمام سورس آف فنڈنگ نے
آج یہ دن دکھا ہے. مسجد کچی تھی تو ایمان پکے تھے. اور جتنی کارپیٹڈ ہوئی اور سینٹرلی اے سی ہوئی ایمان کچے ہوتے چلے گئے. کچے ایمان رہی نہیں. ایمان رہی نہیں. شاہ صاحب اس سارے سنیریو کے اندر درگاہوں کو اب مزید کیا کردار ادا کرنا چاہیے اور کس ضمن میں کہ تربیت جو ہے وہ صرف تربیت نہ رہے وہ تعلیم کی طرف بھی رجحان بڑھے جو کہ نظر نہیں آتا. دو فیکٹرز. جی باب آگے دہل کا ہوں اور کہتا آیا ہوں. ایک طرف علماء ہیں ایک طرف مشائق ہیں. علماؤں نے کام تفریق کا سنبھال لیا ہے, مشائق نے کام پیسے کا اور مشائق نے کام پیسے کمانے کا سنبھال لیا. اے ہائے ہائے یہ جملہ نہیں میں سوچ رہا تھا آپ کہیں گے. وائی ناٹ پیسے کا سنبھال لیا. آئی آلویز کال اسپیڈ از اسپیڈ. سچ کہہ رہے ہیں آپ. سچ کہہ رہے ہیں. مشائق جب تک اپنی ذمہ داریوں کا نہ سمجھیں گے, رائٹس اینڈ ڈیوٹیز آر کو ریلیٹڈ, نظر لینا ان کا حق ہے اور عوام کو نظر دینا ان کا فرض ہے. نظر تو خیر کہہ دیں گے وہ تو, اس کی تو میں خمس کی تو بات ہی نہیں کرتا ہوں, نظر ہی نہیں پیش کرتے ہیں تو خمس کہاں سے پیش کرتے ہیں. خمس کہاں سے. اور پھر جاؤں تو جدہ کا بھی معاملہ آ جاتا. خیر تو جب تک وہ ڈلیور نہیں کریں گے اور قناعت نہیں کریں گے اور بزرگوں کے ہی نقش قدم پہ نہیں آئیں گے. کسی نے روکا ہے ان کو کہ روکا ہے کہ کیوں نہیں کر سکتے؟ موری چلے جائیں گے, کمرشل ایکٹیویٹیز ہیں. دوسری ایک چیز سب میں بڑی پرابلم یہ ہے کہ ممبر ہم نے جن کے حوالے کیے سادات نے اور مشائق نے, انہوں نے غضب ڈھا دیا. واپس سے ممبر ہمیں لینا ہوں گے اور اس کا طریقہ ہے کہ علم سے آشنا ہونا پڑے گا. علم سے مشائق کے صاحبزادگان کی جو دوری ہے اس نے تمام وبا پیدا کی. آپ کی طرف آؤں گا. کتنی دکھ بھری یہ سکینہ بات ہے کہ جو ممبر ہے اس نے جوڑنے کا کام نہیں کیا اور مشائق جو ہیں وہ پیسوں کی طرف چلے گئے اور جو رلنے والے لوگ ہیں وہ میں اور آپ رہ گئے. بسم اللہ کیجیے. مستانی ہے مغمور اکھی مغمور
کتے تیری سنا کتے میرے آلی کتے تیری سنا بسم اللہ الرحمن الرحیم. چشتی صاحب, امام راضی اس بات کو لکھتے ہیں, تفسیر کفسیر ابن کثیر میں بھی اس بات کا ذکر کیا گیا ہے, حضرت علی کرم اللہ جو تھے, حضرت ابو بکر صدیق جو ہے ان کو اپنی وصیحت کر رہے ہیں. اب ذرا غور کیجئے کہ میں اس بات کو اگر یہاں ختم بھی کر دوں تو یہ بات بڑی مکمل ہے. حضرت ابو بکر صدیق جو ہیں وہ امام علی کرم اللہ کو اپنی وصیحت کر رہے ہیں, اور وصیحت کیا کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ جب میں اس دنیا سے چلا جاؤں گا تو آپ نے مجھے غسل دینا ہے, اور غسل دینے کے بعد مجھے کفن پہنانا ہے, کفن پہنانے کے بعد میری نماز جنازے کی جو ہے وہ بھی پڑھانی ہے, لیکن میری قبر کو نہ کھودنا, میری قبر کو مت کھودنا. تو کہا, پوچھا کہ حضرت آپ کی قبر کو کیوں نہ کھودا جائے؟ کہا, میرا جنازہ جب تیار ہو جائے تو حجرہ اماں عائشہ پہ لے جا کے تو باہر چھوڑ دینا, اور واز دینا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو, کہنا کہ یا رسول اللہ ابو بکر تشریف لائیں, اور اگر تو دروازہ کھل جائے تو میری قبر اندر کر دینا, اگر دروازہ نہ کھلے تو مجھے جنت البقیع میں لے کے چلے جانا. اور تاریخ گواہ ہے کہ وہاں پہ دروازہ کھلا اور آپ کی قبر کو جب کھودا گیا تو اتنی آسانی سے کھد گئی جیسے کہ لکھنے والے نے لکھا, امام راضی نے, کہ جیسے یہ پہلے سے کھدی ہوئی وہاں پڑی تھی. یہ جو درگاہیں ہیں جسی صاحب, ان کا مقام شاید عام ذہن کے اندر اس کا تصور آنا بڑا مشکل ہے. ہم جس چیز سے اس بات کا تصفیہ کرتے ہیں وہ سروسز ہیں, وہ کام ہیں, وہ دنیا کے اندر آپ لوگوں کی پارٹیسپیشن ہے, وہ عوامل ہیں جن کو کہ ہم دیکھتے ہیں, ہم دلوں کے راز نہیں جان سکتے. جب آپ اپنے آپ کو چشت سے جوڑتے ہیں, چشتی کہتے ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ تسلسل تصوف کے اندر کوئی خاص ایک حیثیت ہے, یا یہ بھی اپنا وہی رول ادا کر رہی ہے جن سے کہ ہمیں بہت زیادہ کوئی مقبولیت نہیں مل رہی. یعنی دیکھیے, خواجگان چشت کا جہاں تک آپ سوال کرتے ہیں, تو یہ میں کہوں گا کہ جیسے کہ مولانا عبد الماجد دریابادی صاحب کی ایک کتاب ہے تصوف اسلام, اور آپ دیوبندی المشرب تھے لیکن اولیاء کاملین کے بڑے ماننے والے تھے, بلکہ چشتی صابری تھے, چشتی بھی اور صابری بھی, چشتی صابری کیا پکے چشتی ہوئے, جی پکے چشتی ہیں. تو آپ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جو سرزمین ہند کا جو مجاز تھا, جس میں عشق و محبت اور مودت اور ایک سوز و تڑپ پائی جاتی تھی, جہاں ہر گام پر بھکتی نظر آتی تھی, ہر گام پر معبودان باطل کی پرستش نظر آتی تھی, وہاں کی سرزمین پر صرف اور صرف خواجگان چشت ہی عمل پیرا ہو سکتے تھے. اور اس کی کیسی کیا وجہ, کس طرح؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ خواجگان چشت کو جو سوز عطا ہوا, جو فطرت عطا ہوئی, وہ عشق تھی. واہ. جیسے کئی سارے سلاسل ہیں, سلسلوں میں کہیں تفرید ہے, کہیں تجرید ہے, بہت سارے سلاسل ہیں, اویسیہ ہے, کسی میں زہد ہے, کس میں ورا ہے, لیکن جو جیسے مولانا رومی کا سلسلہ ہے اس میں سلسلہ عشق ہے, وہ وجد ہے, اس میں وجد ہے, سما ہے. وہ سلسلہ عشق جو ہے وہ سرزمین عشق, سرزمین ہندوستان پر کارآمد ہو سکتا تھا.
اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ کا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو انتخاب تھا وہ خواجگان چشت کا تھا. اب آپ یہ دیکھیں گے کہ خواجگان چشت میں محفل سما منعقد ہوتی ہے, کثرت سے قوالی سنی جاتی ہے. یہ ہندوستان میں جو مروج کیا اس کو, مروج جو کیا بلکہ اس کو ایک باقاعدگی سے ایک سلسلے سے جوڑ کر اس کو چلایا, زندہ رکھا اس کو, زندہ رکھا, کوئی سنتا بھی نہ, کوئی سنتا بھی نہ, بلکہ اس پر فتوے لگائے گئے زمانے دراز سے, اب بھی لگتے ہیں اور اب بھی لگتے ہیں. تو پیرانے طریقت پر, اپنے پیرانے طریقت کے عمل پر عمل کرتے ہوئے خواجگان چشت میں, چشت نے ہندوستان میں جب محفل سما منعقد کی جہاں بھجن اور کیرتن ہوتے تھے مندروں میں اور شنکھ بجائے جاتے تھے, تو وہ جب ہنود وغیرہ مسلمان مشرکین نے جب یہ دیکھا کہ ہم تو سنتے آئے ہیں کہ دین اسلام میں بڑی شدت ہے, دین اسلام میں ان چیزوں پر بھی مولانا فتوے لگا دیتے ہیں جو فطرت جنہیں قبول کرتی ہے, جو فطرت پر مبنی ہے, اچھی آواز فطرت پر مبنی ہے, خوبصورت نظارے فطرت پر مبنی ہے, اچھی خوشبو فطرت پر مبنی ہے, یہ سب چیزیں اس کو کبھی بھی کسی دین نے حرام قرار نہیں دیا. اچھا سننا, ایک خوبصورت آواز, دلکش آواز, تو اس کو انٹروڈیوس کیا خواجگان چشت نے ہندوستان میں. تو وہ دیکھ کر جو ہے تمام تر ہنود اور غیر مشرکین جو ہے نا وہ بھی اٹریکٹ ہوئے ان کی طرف, وہ ان کی طرف اٹریکٹ ہوئے. جی بالکل, آلائے تبلیغ بنا, یہ سمجھیا اس کو. میں یہ کہوں گا کہ آلائے تبلیغ ہوا, فطرت کو ایک آلائے تبلیغ بنائے, بڑی خوبصورت فطرت کو ایک آلائے تبلیغ. اور دیکھیے, ایک اگر محفل سما پر بات چھڑ جائے تو میں یہ کہوں گا کہ پھر ایک پوری اس کے لیے آپ کو ایک نشریہ الگ کرنا پڑے. حضرت یہ فرمائیے کہ اس وقت شاہ صاحب زیادہ جو مسائل ہیں مسلمانوں کو وہ ممبر سے ہیں, مشائق سے ہیں, یا ان کے اختلافات سے ہیں؟ معاشرے کو بھی بھول رہے ہیں آپ. معاشرے کو سب, معاشرہ تو انہی نے تشکیل دینا ہے نا. نہیں, آپ لوگوں کو بھی تو ہی چھوڑا جائے گا. دیکھیں, مشائق سے بھی ہیں, علماء سے بھی ہیں, اور روزمرہ کی جو لوگوں کے اسپریشنز ہو گئے ہیں کہ مذہب کو صرف مسجدوں تک یا عمرے اور حج تک کر دیا, افتخار یہ رمضانوں کے دوران جو ہے دسترخوان میں افطار بڑے بڑے کر دیے, اسی کو انہوں نے مذہب سمجھ لیا ہے. تفریق کا جو معاملہ, سب سمجھانے والے تو یہ ممبر اور مشائق ہی تھے نا. ہاں, انہوں نے اپنی ڈیوٹی میں کوتاہی برتی, ڈیوٹی میں بالکل کوتاہی برتی. زیادہ ذمہ دار تو یہی ہے, بلکہ یوں کہیں گے کلیتاً ذمہ دار یہی ہے. آنے والے وقت میں کوئی ایسا وقت دیکھتے ہیں جس میں ممبر اور مشائق جو ہیں وہ ایک جگہ پر آ جائیں؟ وہ تو حضرت نظام الدین اولیاء کے بھی زمانے میں نہیں ہوا, بڑے فتوے لگے, تو یہ کبھی نہیں ہونا ہے. لیکن یہ ہے کہ شاہ صاحب کیوں نہیں ہو, لیکن یہ ہے کہ ہم کچھ معاملات میں ایک ہو سکتے ہیں, ایک جگہ بیٹھ سکتے ہیں. مثلا کن معاملات میں؟ دیکھیں, ایک میں بات بتاؤں, ایک بڑی عجیب بات کرنے میں جا رہا ہوں آپ سے. دیکھیں, مارکیٹ, ٹھیک ہے نا, آج پوری دنیا مارکیٹ پہ ہے, کارپوریٹ ورلڈ ہے, پوری دنیا کارپوریٹ ورلڈ ہے. پروڈکشن اور کنزمپشن والی بات ہے, جب پروڈکشن سرپلس ہو جاتا ہے تو اس کی جو چیزیں ہیں, اشیات ہیں, اس کی ویلیو کم ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے نا. مثلاً ٹماٹر کی مارکیٹ میں ضرورت ہے 10 ٹن, پیداوار ہو گئی 20 ٹن, تو وہ 10 روپے کلو سے 5 روپے کلو آ جائے گا. تو آپ کے خیال ہے ممبر والے لوگ زیادہ کر رہے ہیں ہم؟ ہاں نہیں سر, معاشرے میں اگر عالم کی ضرورت 100 کی تھی تو وہ 10,000 پیدا ہو گئے, تو آپ سمجھ نہیں رہے. تو جو میں سمجھ نہیں چاہ رہا, تو پروڈکشن اتنا ہو گیا کہ وہ بیچارے علماء کی جو وقت تھی نا سر, وہ تو کم ہونی چاہیے تھی, وہ کم ہو گئی اس چیز سے کہ سرپلس عالم پیدا ہو گئے. لیکن شاہ صاحب, وہ جو اختلاف تھے وہ بڑھ گئے. وہ اختلاف یوں ہی تو بدلے نا, کتنے بڑھ گئے. ہر کوئی اپنی کموڈیٹی بیچنے نکلا, اس نے کہا میری ریٹ 2 روپے کلو, انہوں نے کہا میری 4 آنے, ایسا نہیں, ایسا نہیں, ایسا نہیں لگتا شاہ صاحب کہ ہماری وہ جو اختلافات ہیں وہ ضرورت سے زیادہ شاید اس لیے بڑھ گئے کہ ہماری تعلیم جو ہے وہ بتدریج بہت کم ہوتی چلی گئی. اس وقت بھی آپ دیکھیے تو سب کانٹیننٹ کے اندر تعلیم مسلمانوں کا ایک بہت بڑا کمزوری رہ گئی ہے. ہمارے پاس کیا ہے, جنہوں نے سیکولر ایجوکیشن لی جی, انہوں نے ریلیجیس ایجوکیشن سے فارغ ہو گئے. یہ الگ ہونی چاہیے تھی؟ نہیں, جب ہم ہونی چاہیے تھی. اسلام میں سیکولر ایجوکیشن, دنیاوی تعلیم کا اور دینی تعلیم, یہ دو الگ چیزیں نہیں ہیں, یہ امیلگمیشن ہے
اور بوتھ سائڈ آف دا ورلڈ. ٹھیک ہے نا. اب سمرقند بخارا جو ہمارے سٹیڈل آف لرننگ رہے, ٹھیک ہے نا, جہاں سے حضور کا ابناس بھی فارغ ہوئے, تو وہ دینی اور دنیاوی تعلیم کی تفریق نہیں ہوتی تھی, یہ کمپوزٹ ایجوکیشن ہوتی تھی. ہم نے دو چیزیں دھڑے الگ کر دیے کہ یہ دینی تعلیم رہیں گے, مدارس ہیں جن کا سیکولر اور ماڈرن ایجوکیشن, تو دو الگ شخصیتیں بن گئیں, دو الگ شخصیتیں بن گئیں. تو جو سیکولر ایجوکیشن لے کر آئے وہ دین سے بالکل بھی بہرا رہے, اور جو ریلیجس ایجوکیشن لے کر رہے وہ دنیا عوام سے بالکل بے بہرا ہے. تو حضرت مشائق جو ہیں کیا یہ عوامی لوگ ہیں؟ مشائق عوامی لوگ ہیں, کیونکہ درگاہوں پہ عوام جاتی ہے, ہر طبقے کے لوگ جاتے ہیں, اور ان کو صاحب مزار سے والیانہ عقیدت ہوتی ہے, اور ان دونوں کے بیچ کی جو نسبت ہوتی ہے, کڑی ہوتی ہے, وسیلہ ہوتا ہے, وہ مشائق ہوتے ہیں. تو مشائق کا انٹریکشن بہت ہے, جیسے ہم لوگ ہیں اجمیر شریف والے, ہمارا کینوس بھی بہت براڈ ہے, ہمارا ویژن بھی بہت براڈ ہے. اس کی وجہ یہ کہ ہم سے ہمارے یہاں دیوبندی بھی آ رہا ہے, بریلوی بھی آ رہا ہے, اہل حدیث بھی آ رہا ہے, جمعیت کے لوگ بھی آ رہے ہیں, سکھ بھی آ رہا ہے, عیسائی بھی آ رہے ہیں, سب آ رہے ہیں, یہودی سب آ رہے ہیں, بہت بڑی تعداد میں آتے ہیں, ہر مذہب و ملت کے آ رہے ہیں. جب تک آپ انٹریکٹ نہیں کریں گے, جب انٹریکٹ کرتے ہیں تو ان کی خوبیوں کا پتہ چلتا ہے اور ہماری خامیوں کا پتہ چلتا ہے. جب تک ہم دوسروں کی خوبیوں کا علم نہیں ہوگا اور ہماری خامیاں ہمارے سامنے ایکسپوز نہیں ہم کر پائیں گے, تو ہم وہ چیزوں کو اس اسٹیج پہ جا کے ممبر سے سوائے یہود اور نصارہ کے گالی بکنے کا کیا کام ہو رہا ہے مجھے بتائیں. جبکہ میں تو بتانے کی ضرورت نہیں کر سکتا, ہم تمام چیزیں تو ان کی یوز کر رہے ہیں. آپ بتائیں ان سینچری جو گزری ہوئی صدیاں ہوئی ہیں اس میں ہماری کوئی ایک ڈسکوری ہے, کوئی ایک انوینشن ہے؟ آپ کہتے ہیں مائک پہ اذان مت دو, مائک پہ نماز. صاحب ہم نے اتنی بدعتیں ایجاد کر لی ہیں آپ سوچ ہی نہیں سکتے, ہماری ایجادوں میں بدعتیں بڑی شامل ہیں, ہر چیز کو ہم نے بدعت بنا دیا, کوئی محبت کی چیز نہیں چھوڑی کہ ہم کر سکیں. دیکھیے ہمارا تو جو ہے نا, ہم اب میں کیا بولوں, ہم دوسروں, ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم دنیا کی سب میں افضل ترین قوم ہیں, تو ہمارے کہنے سے تھوڑی ہوگا, ہمارا ایک کیریکٹر ہوگا, اور ہم نے دنیا کو ان صدیوں میں ڈیلیور کیا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. دل دکھتا ہے شاہ صاحب؟ دیکھیے دل کی بات دکھنے کی کرتے ہیں, مجھے تو نیند نہیں آتی اللہ گواہ, کیونکہ بر صغیر میں اسلام میرے اکابرین اور اسلاف نے پھیلایا. تو اگر آپ کے گھر میں درخت آپ نے لگایا اور اس میں دیمک لگے گی, تو اس میں سب سے زیادہ تکلیف آپ کو ہوگی, نہ کہ اپنی اولاد کو, نہ آپ کے پڑوسی کو, نہ کرایہ دار کو. تو اس اسلام نام کے شجر کے مالی یہ حضور غریب نواز نے پلانٹ کیا, اور اس کے ہم مالی ہیں, اگر اس میں دیمک لگ رہی ہے تو سب میں زیادہ تکلیف تو اس کو کبھی تھی مطلب کہ شاہ صاحب میں بہت ممنون ہوں, میں بہت ممنون ہوں آپ کا. پہلی تو چیف لائے میں ادب سے ایک جملہ صرف کہہ رہا ہوں جس شاہ صاحب نے کہا, ان کی بات کو بڑھاتے ہوئے. پہلی دفعہ میں نے خانہ کعبہ کے خلاف کو جب ہاتھ لگایا تو کسی نے مجھے کہا کہ یہ بدعت ہے, تو میں نے خدا کی طرف دیکھا اور میں نے خدا کو کہا کمال ہے اللہ, تو نے ہر اس کام میں لطف رکھا جس میں بدعت ہے. کمال کام ہے اللہ تعالیٰ کا. اللہ تعالیٰ سلامت رکھے. بسم اللہ. دم دم علی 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 دم دم مہانا علی دم ڈر دی ہاں اللہ.
Thank you.